کیا کہوں کیا میرے حسین کا ہے، کیا کہوں کیا میرے حسین کا ہے، جو ہے رب کا میرے حسین کا ہے، جو ہے رب کا میرے حسین کا ہے، حسین کا ہے جو ہے رب کا میرے حسین کا ہے، اور ذائقہ موت کا بتائے جو، ذائقہ موت کا بتائے جو، وہ بھتیجا وہ بھتیجا میرے حسین کا ہے، وہ بھتیجا میرے حسین کا ہے، جو ہے رب کا میرے حسین کا ہے، حسین کا ہے جو ہے رب کا میرے حسین کا ہے، سر نیزہ تلاوت قرآن، سر نیزہ بہت بڑا شعر ہے، ان کے کانوں سے سنیے گا، سر نیزہ تلاوت قرآن، سر نیزہ تلاوت حسین کا ہے، اب مولا حسین کی وہ ذات پاک ہے جس کو کعبہ سلام کرتا ہے، میں پوری توجہ چاہتا ہوں والے کمیٹی کی، نوجوان آپ کے حوالے سے سنیے، نوشاد بھائی مختار بھائی کیچ کیجئے گا، میں دیکھنا چاہتا ہوں، جس کو کعبہ سلام کرتا ہے، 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 ایسا روضہ میرے حسین کا ہے، ایسا روزہ میرے حسین کا ہے، اور جس کی خاطر یہ کائنات بنی، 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 ایسا نانا میرے حسین کا ہے، ایسا نانا میرے حسین کا ہے، جو ہے رب کا میرے حسین کا ہے، حسین کا ہے جو ہے رب کا میرے حسین کا ہے، جس پہ ہر ایک درود پڑھتا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد،
سنیے جس پہ ہر ایک درود پڑتا گئے جس پہ ہر ایک درود پڑتا ہے جس پہ ہر ایک درود پڑتا ہے جس پہ ہر ایک درود پڑتا ہے وہ گھر حسین کہے اور جو زمین میں اناج اگتے ہیں جو زمین میں اناج اگتے ہیں جو زمین میں اناج اگتے ہیں توجہ جو زمین میں جو زمین میں اناج اگتے ہیں جو زمین میں اناج اگتے ہیں دانا دانا میرے حسین کا ہے دانا دانا میرے حسین کا ہے جو ہے رب کا میرے حسین کا ہے حسین کا ہے جو ہے رب کا میرے حسین کا ہے حسین کا ہے جو ہے رب کا میرے حسین